السلام علیکم ورحمۃ اللہ وبرکاتہ. جی آئین بخیر رغلی, امید کرتے ہیں آپ سب خیر خیریت سے ہوں گے. اللہ آپ سب کو اپنے حفظ و امان میں رکھے, آمین. آج آپ کے ساتھ نیو ریسیپی کے ساتھ حاضر ہوئے ہیں پکوڑے کی. تو یہ پیاز اور آلو کے مکس پکوڑا ہوں گے, ٹھیک ہے. تو یہ ہم نے 3 عدد آلو لیے ہیں اور 1 بڑا سائز ہم نے پیاز لیا ہے, ٹھیک ہے, بہت بڑا تھا. اور یہ ہم نے لیا ہے سبز دھنیا, کورینڈر, ٹھیک ہے, یہ اس میں چلا جائے گا, مکس کر لیں گے باؤل میں. اور ہری مرچ ہم نے اس طرح پتلی پتلی, جس طرح ہم نے یہ پتلی پتلی لچھوں میں کاٹی ہے, ٹھیک ہے, اس طرح ہم نے یہ گرین چلی بھی کاٹی ہے. اور سرخ مرچ ہے, اجوائن ہے, تھوڑی سی ہلدی ہے کلر کے لیے تھوڑی سی, اور یہ زیرہ ہے, نمک ہے, ٹھیک ہے. اس کو میں اس کے ساتھ کر دوں. اس میں میں نے پہلے آلو چاٹ بنائی نا, وہی پلیٹ میں میں نے مسالے ڈال دیے. اچھا, اس کے لیے ہم نے لیں گے بیسن, پتلا سا ہم نے پیسٹ بنانا ہے, ٹھیک ہے, پھر اور چاہیے ہوگا اور ڈال دیں گے. اس کے لیے ہم نے پانی لیا 1 کپ, اب تھوڑا سا ڈال دیں گے ساتھ ساتھ. بسم اللہ الرحمن الرحیم. کبھی بینگن مکس پکوڑا بنائیں گے آلو کا, کبھی سیپریٹ بنائیں گے آلو, ٹھیک ہے, کبھی آج ہم نے کہا اونین کے ساتھ بنایا جائے اونین پوٹیٹو پکوڑا. آئل گرم کرنے کے لیے ہم نے رکھ دیا ہے. آپ اس پہ ذائقہ آپ ڈال سکتے ہیں, نمک بھی, مرچ بھی, جس طرح آپ یوز کرتے ہیں, ہم تو نارملی یوز کرتے ہیں, ٹھیک ہے, نہ زیادہ اچھا لگتا ہے نہ کم. کوئی بھی ہمارے گھر اتنا مریض نہیں ہے, آج پہ پریشر والا کوئی نہیں ہے, ٹھیک ہے. یہ ہم نے پیسٹ بنا لینا ہے نرم سا, بس ٹرائی کرتے ہیں آئل گرم ہے کہ نہیں. بسم اللہ الرحمن الرحیم. آئل ابھی ہلکا گرم ہے. یہ ہے ہمارا پکوڑا, آلو اور پیاز مکس پکوڑا ہے. پتلے پتلے ڈال دینے اس طرح. اس کے بعد پھر میں شربت گڑ کے بناؤں گی. کوئی لوگ گلوز پہنتے ہیں یہ وہ, میں تو ہاتھ کے ساتھ ہی یوز کرتی ہوں, ٹھیک ہے, کسی کو برا لگا ہوگا, لیکن اب میں ہاتھ زیادہ تر ہاتھ ہی یوز کرتی ہوں. دیکھیں پکوڑیاں ہماری تیار ہو رہی ہیں, اونین وتھ پوٹیٹوز پکوڑاس, ٹھیک ہے. اس کے ساتھ ساتھ میں نے چٹنی بھی, ابھی جو ہم نے چٹنی بنائی ہے وہ بھی مکس کر لی ہے, ٹھیک ہے. ابھی مجھے ہاتھ دھونے پڑے, کیونکہ پھر ایک ہاتھ کے ساتھ موبائل اور ہاتھ کے ساتھ پکوڑے ڈالنا, ٹھیک ہے. کرسپی پکوڑے ہوتے ہیں, بڑے زبردست ہوتے ہیں. میں اونین کے ویسے بھی بناتی ہوں, لیتا بھی سیپریٹ بھی بناتے رہیں گے انشاءاللہ. ابھی تو ماشاءاللہ رمضان ہے,
अब ये चम्मच के साथ एक दो डाल देना। ऑनियन पोटैटो पकौड़ा हमारा तैयार है। ठीक है, इसको हम इस चटनी के साथ इस तरह सजा लेंगे। ठीक है, बनाइए हमारी रेसिपी हमारे स्टाइल से, बिल्कुल विलेज स्टाइल सिंपल रेसिपीज़ है। तो बताइए कि आपको हमारी रेसिपी किस तरह लगती है। हम साथ साथ पकौड़ों को भी देखें। अभी हमारी सिर्फ दूसरा शरबत बाकी है, वो हमने रेडी करना है। इस वक्त टाइम ज़रा शॉर्ट होता है बहुत, बनती तो हर चीज़ है लेकिन वीडियो बनाना फिर ज़रा मुश्किल हो जाता है। तो ठीक है, मिलते हैं नेक्स्ट न्यू वीडियो के साथ, रेसिपी के साथ। अपना बहुत बहुत ख्याल रखिएगा, दुआओं में याद रखिए जाना। रमज़ान स्पेशल पकौड़ा है, ओनियन पोटैटो पकौड़ा, बनाइए, हमें भी अपनी दुआओं में याद रखें। अल्लाह हाफिज़, फ़ी अमान अल्लाह, अल्लाह पामान।